خالص مطلب 1 لاکھ روپے مؤجل سنت طلب یعنی باپ نے سنت طلب منعقد کیا، کیا آپ اس کو قبول کیا؟ قبول قبول تھوڑا سا پیچھے ہوں گے بس کیا تھوڑا پیچھے کی جگہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس سبسکرائب کے بٹن کو دبائیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ سب سے پہلے ہماری ویڈیو آپ تک پہنچے.